أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم، کیسے ہیں جناب؟ اللہ کرے سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں، اچھے سے روزے رکھ رہے ہوں. رمضان ہے، اور کیسے روزے گزر رہے ہیں؟ آج دوسرا روزہ ہو گیا. آج میں نے چنا پلاؤ بنائی ہے. میں نے کہا تھوڑی سی آپ سے ریسپی شیئر کر لوں. میں نے پیاز آئل ڈالا ہے، پھر پیاز ڈالا ہے، ساتھ میں زیرہ اور گرم مسالہ، موٹی مرچ، دڑا مرچ، یہ تین چار چیزیں ڈال دی ہیں. اور نمک ڈال دیا ہے. ابھی ویڈیو اچھی لگے لائک شیئر ضرور کیا کریں، یہ آپ لوگوں کا پیار اور محبت ہے. بیل آئیکن کو بھی دبائیں. کرنے آنے والے جو ہیں، جو پرانے ہیں، وہ تو ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، ہم ان کا ساتھ دے رہے ہیں. یہ میں نے چنے کی دال ابلی ہوئی رکھی ہوئی تھی، وہ میں نے ڈال دی ہے. ساتھ میں تین مرچیں ڈال دی ہیں. یہ گرم مسالہ ہے، یہ ڈال دیا میں نے. پلاؤ ہے تو میں نے زیادہ پیاز بہت زیادہ لال نہیں کیا، درمیانہ سا رکھا ہے. پلاؤ میں تھوڑا ہلکا ہی اچھا لگتا ہے. یہ تھوڑا سا مسالہ مکس ڈالا ہے میں نے. پلاؤ میں تھوڑا مکس مسالے کی بہت اچھی خوشبو آتی ہے. میرا اپنا گھر کا بنا ہوا ہے، تو اس میں پلاؤ کا ذائقہ بڑا اچھا آتا ہے. دو گلاس پانی ڈالا ہے میں نے، اور دو کپ چاول ہیں، سوری ایک کپ چاول ہیں. چاول میں نے تقریباً 10-15 منٹ پہلے بھگو کے رکھ دیے تھے. یہ دیکھیں بھائی، چھوٹی سی ویڈیو ہے، ساری دیکھنی ہے، اسکپ نہیں کرنی. یہ دیکھیں کتنے اچھے سے بن رہے ہیں، کھلے کھلے. آپ کو پتہ ہے ویسے بھی پلاؤ بہت ہی زبردست بنتی ہے، اور چاول اچھے ہوں تو پھر بہت اور زیادہ اچھی بنتی ہے. ابھی 2 منٹ کے لیے، 2-3 منٹ کے لیے میں دم پہ رکھ دوں گی. اور یہ دم ہو گئے، ابھی یہ دیکھیں ماشاء اللہ اتنا زبردست پلاؤ بنا. یہ دیکھیں کتنی کھلے کھلے چاول ہیں. یہ دیکھیں، یہ ابھی میں ڈش میں نکالتی ہوں. یہ دیکھیں بھائی، چنے کی دال، کدو، چنے کی دال ساتھ میں گوشت، اس کی بھی ریسیپی میں نے دی ہوئی ہے. ابھی جو کچھ رہتی ہے پھر بھی دوں گی. تو یہ چنے کی دال والی جو چاول ہیں بہت ہی زبردست بنتے ہیں، اور بہت ہی زبردست ذائقہ ہوتا ہے ان کا. یہ دیکھیں کوئی چاول ٹوٹا نہیں، سارے چاول کھلے کھلے بنے ماشاء اللہ. اللہ کھانا نصیب کرے، جس جس کا رزق اللہ پاک نے اس میں لکھا ہے اس کو عطا کرے، اور سب کے روزی میں برکت ڈالے رب العالمین. اللہ حافظ.